آتے تھے. جہاں میں آئیں خدیجہ رسول کی خاطر، بلند منزلت و مرتبہ خدیجہ ہیں. رہے یقین میں رمضہ شنا خدیجہ ہیں، مثال روح روان وفا خدیجہ ہیں. ارے امین الفت بے انتہا خدیجہ ہیں، کہ امین الفت بے انتہا خدیجہ ہے. کسی سے ان کا تقابل نہیں زمانے میں، یہ بے بدل ہے رسالت کے آستانے میں. یہ بے بدل ہے، کسی سے ان کا تقابل نہیں زمانے میں. یہ بے بدل ہے رسالت کے آستانے میں. لگاؤ ان سے ہے ان سن سے چاہ بھی ان سے، لگاؤ ان سے ہے ان سن سے چاہ بھی ان سے، تمام سلسلے رسم و راہ بھی ان سے. پلاح خواہ بشر داد خواہ بھی ان سے، ارے سکون قلب رسالت پناہ بھی ان سے، سکون قلب رسالت پناہ بھی ان سے. مسرتوں سے بھرا دامن مراد رہا، دل پہ خوش تھا کہ قلب رسول شاد رہا، دل پہ خوش تھا کہ قلب رسول شاد رہا. اللہ کہیں گے کہ روش ہے مذہبی، آگاہ طور دینی ہے. روش ہے مذہبی، آگاہ طور دینی ہے. نگاہ صرف تماشائے صدق بینی ہے. ہوا کی بات نہیں، ہر عمل زمینی ہے. کہ ہوا کی بات نہیں، ہر عمل زمینی ہے. ارے قبول اپنے لیے بوریا نشینی ہے، قبول اپنے لیے بوریا نشینی ہے. مزاج بل ہوا سے سروت و شکوہ نہیں، نبی کے عشق میں دولت کا کوئی موہ نہیں، نبی کے عشق میں دولت کا کوئی موہ نہیں. رقی یقین کے ساتھ دل بے گماں سنبھالے رہی، وقار ہر ورق داستان سنبھالے رہی. نشان عصمت و عفت نشان سنبھالے رہی، مقام میں رہ کے یہ سارا جہاں سنبھالے رہی، مقام میں رہ کے یہ سارا جہاں سنبھالے رہی. یہ کار سازی جو محبوب کار ساز کرے، دل حبیب خدا کیوں نہ فخر و ناز کرے، دل حبیب خدا کیوں نہ فخر و ناز کرے.